کوئٹہ میں ڈاکٹرز اور انتظامیہ میں اختلافات شدت اختیار کر گئے۔ کرونا وائرس حفاظتی کٹس کی عدم دستیابی پر احتجاج کے دوران گرفتار ہونے والے ڈاکٹرز نے رہائی سے انکار کر دیا۔ ترجمان ینگ ڈاکٹرز نے کہا، جب تک مطالبات تسلیم نہیں ہوتے تھانوں میں ہی رہیں گے۔ کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے حفاظتی کٹس کی عدم دستیابی پر احتجاج کے دوران گرفتار ڈاکٹرز نے رہائی سے انکار کر دیا ہے۔ ترجمان ینگ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ ینگ ڈاکٹرز نے رات تھانے میں گزاری ہے، جب تک مطالبات تسلیم نہیں ہوتے تھانوں میں ہی رہیں گے۔ حکومتی کمیٹی نے کل رات رابطہ کیا تھا، تاہم کمیٹی کو پہلے تحقیقات کرنی چاہیے کہ ضلع انتظامیہ نے کیوں تشدد کیا۔ دوسری جانب ترجمان بلوچستان حکومت کا کہنا ہے کہ ہم نے ینگ ڈاکٹرز کو کل دوپہر کو ہی رہا کر دیا تھا، ڈاکٹرز اپنی مرضی سے تھانوں میں موجود ہیں، ڈاکٹرز سے گزارش ہے کہ تھانہ چھوڑ کر گھر جائیں، ڈاکٹرز کو مزید اضافی کٹس فراہم کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، لہٰذا ڈاکٹرز کو اب اپنا احتجاج رضاکارانہ طور پر ختم کرنا چاہیے۔